Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, we are going to discuss Islamic microfinance experiences in Pakistan. One very unique experience is Akhwat experience, jiski shohrat na sirf Pakistan balki Pakistan se bahar bairun mumalik mein bhi bahut zyada hui hai, and it is a very successful experience. اخوت کا تصور جو ہے وہ مواخات مدینہ سے لیا گیا ہے. جب مہاجرین مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کے درمیان بھائی چارے کا رشتہ قائم کیا جس کو مواخات کہا جاتا ہے, اور انصار نے اپنے مہاجرین بھائیوں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ہر طرح کی سہولیات انہیں فراہم کی. تو اسی تصور کو لے کر ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب نے سن 2001 میں اپنے دوستوں سے مشورہ کیا اور 10,000 کی رقم سے اس کام کا آغاز کیا, اور یہ رقم کچھ غریب اور بیوہ خواتین کو فراہم کی گئی بطور قرض حسن, اور عمومی طور پر یہ تھا کہ ان کو سلائی کی مشینیں فراہم کروا دی گئیں جس سے کہ وہ اپنے لیے روزی کا کمانے کا آغاز کر سکیں یا کوئی چھوٹا کاروبار شروع کرنے کی ترجیح دی گئی. سن 2001 میں جو کام شروع ہوا, صرف 17 سال کے قلیل مدت میں اس کام میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت دی کہ ان 2017 نمبر آف برانچز, یعنی جن شہروں میں یہ سرگرمی کی جا رہی تھی یا لوگوں کو قرض حسن فراہم کیا جا رہا تھا, اس کی تعداد 775 ہو گئی, اور جو رقم قرض کے طور پر لوگوں کو فراہم کی جا رہی تھی اس کی مقدار 50 بلین روپیز کے برابر ہو گئی, یعنی 50 ارب روپے. ایک شخص کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ 17 سال کے قلیل عرصے میں 10,000 کی رقم 50 ارب روپے میں تک پہنچ جائے, اور جو بھی قرضے فراہم کیے گئے اس ادارے کی طرف سے اس کا ریکوری ریٹ 99.9% تقریباً رہا, یعنی تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100% قرضے وصول ہوئے. زیرو ریٹ آف ریٹرن واز چارج آن دیز لونز پرووائڈیڈ ٹو پوئر پیپل فار پرفارمنگ اینی بزنس ایکٹیویٹی. اس کے اندر قرض حسن کے طور پر کیونکہ رقم دی جاتی ہے تو اس پہ کوئی اضافی چارجز نہیں لیے جاتے, اور یہ بڑا حیرت انگیز ہے کہ جیسا ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو انٹرسٹ بیس مائکرو فائنانس ایکسپیرینسز ہیں وہ مارکیٹ ریٹ سے کئی گنا زیادہ سود غریب افراد سے وصول کرتے ہیں, جس کی مقدار 20 سے 40% تک ہوتی ہے, جبکہ قرض حسن کی بنیاد پر یہ کام جو کیا گیا اس پہ زیرو ریٹ آف ریٹرن لوگوں سے لیا گیا. اگرچہ اس میں یہ ہے کہ جو قرض لینے والا ہے وہ والنٹیرلی اگر کچھ رقم فراہم کرنا چاہتا ہے تو وہ اس سے وصول کی جاتی ہے, اور ایسا بہت زیادہ ہوا کہ جن لوگوں نے قرض حسن لے کے اپنے آپ کو غربت کی سطح سے باہر لانے میں کامیاب ہو گئے انہوں نے خود سے اس ادارے کو رقم اور سرمایہ فراہم کرنا شروع کیا تاکہ وہ دوسروں کے لیے مدد کا ذریعہ بن سکے. تو یہ جو اتنا حیرت انگیز اضافہ اس فنڈ میں ہوا اس میں ان بینیفیشریز کی طرف سے فراہم کردہ رقم کی بھی ایک بڑی مقدار شامل ہے. اس کام کو سر انجام دینے کے لیے ایک بہت سادہ طریقہ کار اختیار کیا گیا. اس میں ایسا نہیں کیا گیا کہ جگہ جگہ عمارتیں کرائے پر لے کر اس میں اپنے دفاتر قائم کیے جائیں, بہت زیادہ لکھت پڑھت ہو اور کاغذات دستخط کرائے جائیں, بلکہ سادہ طریقہ یہ اختیار کیا گیا کہ جس علاقے میں یہ کام سر انجام دینا ہو اس علاقے کی مسجد کے اندر کسی نماز کے بعد لوگوں کو جمع ہونے کا کہا جاتا ہے, اور لوگ نماز کے بعد وہیں مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں, اور جس کو بھی جس مقصد کے لیے قرضہ درکار ہوتا ہے وہ اپنی ضرورت کا اظہار کرتا ہے اور ایک فارم بھرتا ہے جس میں کہ وہ اپنی تفصیلات دیتا ہے,
اس کے ساتھ اس کو کہا جاتا ہے کہ دو افراد ضامن کے طور پر فراہم کر دیں، یعنی دو افراد اس کی طرف سے یہ ذمہ لیں کہ وہ قرضہ واپس کرے گا، تو اس کو اس بنیاد پر قرضہ فراہم کر دیا جاتا ہے، اس سے کوئی کولیٹرل طلب نہیں کیا جاتا اور کسی نوعیت کی قانونی لکھت پڑھت نہیں ہوتی۔ عام طور پر جو قرضہ فراہم کیا جاتا ہے اس کی مقدار 10,000 سے لے کے 50,000 تک ہوتی ہے، یعنی یہ رقم اتنی ہوتی ہے کہ کوئی چھوٹی کاروباری سرگرمی آسانی کے ساتھ سر انجام دے سکے۔ ادارے کی طرف سے اس نوعیت کے کاروبار ان افراد کو بتائے جاتے ہیں کہ جو وہ اس رقم سے کر سکتے ہیں۔ مثلا اگر ایک شخص کو 20,000 ملے ہیں تو اس کو بتایا جائے گا کہ 20,000 میں وہ پھلوں کی ریڑھی لگا سکتا ہے یا کوئی چھوٹی ٹافیاں بسکٹ وغیرہ ہول سیل سے لا کے اپنے علاقے میں فروخت کر سکتا ہے، یا کوئی خاتون ہے تو وہ اس سے وہ سلائی کڑھائی کا کام شروع کر سکتی ہیں۔ اس طرح سے مختلف کاروباروں کے بارے میں ان کو آگاہ کیا جاتا ہے اور جس کام کے لیے وہ فرد مناسب لگے اسے وہ کام شروع کرنے کے بارے میں کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو تجربہ ہے کہ ایک شخص کاروبار کے لیے پیسے حاصل کرے، اس سے اپنی کاروباری سرگرمی سر انجام دے، اپنے لیے ایک آمدن کا ذریعہ مستقل بنیادوں پر حاصل کر لے اور پھر وہ قرضہ بھی واپس کرے اور بعد میں لینے کے بجائے دینے والا بن جائے، تو یہ ایک بہت کامیاب تجربہ ثابت ہوا۔ اور نہ صرف یہ تجربہ پاکستان میں کام کر رہا ہے بلکہ اس کی برانچز بنگلہ دیش میں بھی موجود ہیں، اس ادارے کی برانچز برطانیہ یعنی یو کے میں بھی کام کر رہی ہیں، اور دنیا کے مختلف ممالک میں اس تجربے کو استعمال کر کے وہاں غربت کو دور کرنے کے لیے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت یونیک تجربہ ہے اور بحیثیت پاکستانی ہمیں اس بات پر فخر کرنا چاہیے کہ یہ تجربہ پاکستان میں ہوا، جو کہ بہت کامیاب ثابت ہوا۔ اخوت کے علاوہ دوسرے اہم ادارے جو پاکستان میں اسلامک مائکرو فائنانس کا کام سر انجام دے رہے ہیں، ان میں ایک اہم ادارہ ہیلپنگ ہینڈ فار ریہیبلیٹیشن اینڈ ڈیولپمنٹ، یعنی جس کو مختصراً HHRD کہا جاتا ہے، یہ ادارہ ہے۔ اس ادارے کے لیے سرمایہ بنیادی طور پر وہ پاکستانی حضرات فراہم کرتے ہیں جو امریکہ، کینیڈا، برطانیہ وغیرہ میں بغرض ملازمت یا کاروبار رہائش پذیر ہیں، اور وہ اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے کہ اپنے ملک کے لوگوں کے لیے کوئی سہولت فراہم کی جائے، انہوں نے اس ادارے کی بنیاد رکھی اور اس کو بنیادی سرمایہ وہاں سے فراہم کیا جاتا ہے، اور اس ادارے کی طرف سے یعنی HHRD کی طرف سے جہاں کوئی قدرتی آفت درپیش ہو، مثلا زلزلہ آیا پاکستان میں یا سیلاب کا سامنا کرنا پڑا، تو اس سے جو لوگوں کو نقصان ہوتا ہے اس نقصان کے ازالے کی کوشش کی جاتی ہے، ان کو مدد فراہم کی جاتی ہے کہ وہ دوبارہ سے اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں۔ اگر اسکول تباہ ہوئے ہیں تو ان اسکولوں کی دوبارہ سے تعمیر نو کر کے دینا تاکہ بچے اپنی تعلیم شروع کر سکیں، اور اس نوعیت کے کام اس ادارے کی طرف سے سر انجام دیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جن افراد کو کاروباری سرگرمیوں کے لیے سرمایہ درکار ہوتا ہے ان کو بھی مدد فراہم کی جاتی ہے، اس میں مضاربہ کا استعمال ہوتا ہے۔ مثلا اگر کسی کو مویشی چاہیے تو ان کو مویشی خرید کے فراہم کر دیے جاتے ہیں جن کو وہ پالتا ہے، ان کا دودھ فروخت کر کے اپنے لیے آمدن حاصل کرتا ہے، اور جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان بچوں کے اندر وہ فرد اور ادارہ شریک ہوتے ہیں، اور اس طرح سے کچھ منافع کی رقم اس ادارے تک بھی آ جاتی ہے۔ اسی طرح سلم کا طریقہ بھی استعمال کیا جاتا ہے، مرابحہ کا طریقہ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ پاکستان میں ان کا پورے ملک کے اندر نیٹ ورک موجود ہے جس کے ذریعے لوگوں کو اسلامک مائکرو فائنانس کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ اسی طرح سے دیگر اداروں میں الخدمت کا ادارہ ہے جو اسی طرح سے پورے ملک کی بنیاد پر کام کرتا ہے، اسی طرح واصل فاؤنڈیشن ہے جو اسلامک مائکرو فائنانس کا کام کرتا ہے، کشف فاؤنڈیشن ہے
جو مختلف علاقوں میں یہ کام کر رہا ہے. تو غرض یہ کہ بہت سارے ادارے اس وقت اسلامک مائکرو فائنانس کا کام سر انجام دے رہے ہیں, لیکن ضرورت کی سطح اس سے بہت زیادہ ہے, اور ابھی گنجائش موجود ہے کہ جتنے لوگ بھی اس میں کنٹریبیوٹ کریں وہ بہت زیادہ ان کے لیے میدان موجود ہے کام کرنے کے لیے, اس لیے کہ غربت ابھی بہت زیادہ موجود ہے, اور اس غربت کو دور کرنے کے لیے جتنی بھی کوششیں کی جائیں کم نظر آتی ہیں, اور امید ہے کہ اس کام میں اضافے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے اندر خوشحالی پیدا ہوگی اور وہ غربت سے نکل کر اپنی سیلف سفیشنسی لیول حاصل کر سکیں گے.